बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ रुकैया गज़ल। आप सब सलामत रहें। आप सबका साथ रुकैया गज़ल के लिए हमेशा बहुत अहम रहा है और आज भी बहुत अहम है। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपका साथ अहम है। नाजरीन, आज हस्बे मौका में हम किसी सियासी टॉपिक को डिस्कस नहीं करेंगे। आज मैं आपके साथ डिप्रेशन पे बात करना चाहती हूँ। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि मौलाना तारक जमील साहब के साहबजादा जो है उसने डिप्रेशन की वजह से ख़ुदकुशी कर ली है। ये ख़ुदसोज़ी पूरे मुआशरे को हिला कर रख गई है, क्योंकि हर कोई ये कह रहा है कि दौलत, शोहरत, इज़्ज़त और मज़हब यानी कोई चीज़ भी बचा नहीं सकी। तो ऐसी क्या चीज़ है, ऐसा क्या काम हो सकता है जो कि हमें डिप्रेशन से बचा सकता है। इसका मतलब तो ये है कि आज तो हर दूसरा शख्स डिप्रेशन का शिकार है। तो क्या इसका वाहिद हल खुद सोजी ही रह जाता है? मैं आपको बताऊं, मैं 2 दिन पहले एक शादी पर गई थी, तो वहाँ पर मैंने 80% अफराद को, लड़कियाँ हैं, लड़के हैं, मर्द है या औरत है, उसको डिप्रेशन का शिकार पाया। किसी को मौत का खौफ है, किसी को ज़िंदगी का खौफ है, किसी को मोहब्बत ना मिलने का गम है, किसी को चाहत ना होने का गम है, किसी को बच्चों का गम है, किसी को साथी का गम है, किसी को किसी के रवैयों का गम है, किसी को आपसी ताल्लुकात का गम है, किसी को यानी मुख्तलिफ़ किस्म के गम हैं और हर कोई गम का शिकार है। और जिस शख्स के साथ उसे मसला है, एक वक्त में उसके साथ उसको बड़ी गहरी मोहब्बत और एक वालिहानापन भी था, चाहे वो उसकी औलाद थी या उसका कोई भी रिश्तेदार था, जो भी था। ये एक ऐसी बात है जिसने मुझे हैरान कर दिया कि ऐसा क्या है। यानी 80-90 की दहाई में अगर मैं चली जाऊं तो वहाँ पर ये सब कुछ नहीं था। आज हर कोई एकदम बर्दाश्त का शिकार है, हर कोई रो रहा है, हर कोई परेशान है, हर किसी के पास जो है वो कोई ऐसा शख्स नहीं है जिससे वो उसका गम बांट सके। हर कोई सोशल मीडिया पर आता है मोहब्बतें तलाश करने, दोस्त तलाश करने, और वही लोग उन्हें नंगा करके सरेआम कर देते हैं। एक अजीब नफसा नफसी का आलम हो चुका है। हालांकि ये चीज़ें अपने प्यारों के साथ ही अच्छी लगती हैं। गम उन्हीं के साथ ही बांटे जाते हैं जिनके साथ आप रो सकते हैं, जिनके साथ आप हंस सकते हैं, जिनके साथ आप अपनी वो परेशानियां बता सकते हैं, जिनको आपको यकीन होता है कि वो हमारे साथ, फिर मैं ये कहूँगी हमारे मुआशरे के साथ ना जुल्म बढ़े हुए हैं। ये भी हमारे मुआशरे के साथ एक बहुत बड़ा जुल्म हुआ कि हमें ये कहा गया, हर एक को यही कहा गया कि तुम ना रिश्ते ना बनाओ, ताल्लुकात ना बनाओ, तुम पैसा कमाओ। जब तुम पैसा कमा लोगे तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा। हुआ क्या, जब पैसा कमाया तो लोग दूर कर दिए, अपने दूर कर दिए। हाय, हम इनके ऊपर खर्च करेंगे, ये लोग हमारा खाएंगे, ये लोग हमारे साथ बैठेंगे, अरे इनका तो लेवल ही नहीं है। और जो अपने लेवल के बने वो भी यही सोच रहे थे। हर कोई तन्हा और ऐसे घूम फिर हर तरफ फिरने लगा जैसे कोई भी उसका वाली वारिस ही नहीं है। लावारिस लाशें नज़र आती हैं। लोग जी इतने इतने मिलियंस के करीब उनके व्यूअर्स होते हैं, फॉलोअर्स होते हैं, सारा कुछ होता है, लेकिन उनके साथ कोई नहीं होता। उनकी लाशें लावारिस पड़ी होती हैं। ना इज़्ज़त काम आई, ना दौलत काम आई, ना शोहरत काम आई, ना पैसा काम आया, और हमने सब गवा दिया। आज हर कोई डिप्रेशन का शिकार है। मैं दावे के साथ कह सकती हूँ हर शख्स डिप्रेशन का शिकार है। हर शख्स को कोई ना कोई गम है और वो समझता है, यानी हर आँख में जो है वो एक चुभन है, हर दिल जो है वो तन्हा है और वो अपने जैसी जो रूहें हैं उसे तलाश कर रहा है। पता वजह क्या है? जानते हैं वजह क्या है? क्योंकि हमने बात सुननी छोड़ दी है। हम किसी की बात सुनना ही नहीं चाहते, हम किसी की जज्बात जानना ही नहीं चाहते। हालांकि यही बातों ने गलत फहमियाँ पैदा कर दी हैं। मेरा एक शेर है,
حل غلط فہمی کے ہزاروں ہیں، وہ کہیں تو صحیح جو رنجش ہے، اور یہاں پر نہ کوئی کہتا ہے نہ سنتا ہے اور نہ کوئی سناتا ہے۔ حالانکہ اگر بات سنی جائے، سنائی جائے، کہی جائے تو ڈپریشن جیسی بیماری تو کبھی ہو ہی نہیں سکتی۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کس کو سنائی جائے؟ آپ نے کیا محلے والوں کو سنانی ہے؟ آپ نے کیا دوستوں کو سنانی ہے جو کہ آپ سے ویسے ہی حسد کرتے ہیں، جو بعد میں آپ کے دشمن بن کے سامنے آ جاتے ہیں؟ آپ نے یہ باتیں سنانی تھیں اپنے لوگوں کو سنانی تھیں۔ آپ نے یہ باتیں اپنے ساتھی کو سنانی تھی، اپنے والدین کو سنانی تھی۔ آپ نے سوچا ہائے والدین کے ساتھ ڈسکس کریں گے، ارے وہی تو آپ کا کام اٹھاتے ہیں۔ آپ نے یہ باتیں انہیں سنانی تھیں جو آپ کا جنازہ اٹھاتے ہیں۔ آپ نے یہ باتیں انہیں سنانی تھیں جو لوگ آپ کے ساتھ آپ کے غموں میں شریک ہوتے ہیں، آپ کے مرنے کا سن کر دوڑے چلے آتے ہیں، آپ کے بیمار ہونے کا سن کر آتے ہیں، آپ کی شادیوں پر خوشیوں بانٹنے کے لیے آتے ہیں، آپ کی ایک بیماری کا سن کر آپ کی عیادت کے لیے آتے ہیں۔ آپ نے انہیں سنانی تھی، انہوں نے آپ کا غم سننا تھا، غیروں نے نہیں سننا تھا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں محبوب غم سنتا ہے؟ محبوب کو ایک سے دوسری مرتبہ آپ کہیں گے نا کہ میں بیمار ہوں یا میرے ساتھ کوئی مسئلہ ہے یا مجھے یہ میری زندگی اس طرف جا رہی ہے کہ یا مجھے کوئی سپورٹ دے دے، تو وہ پتہ ہے کیا یہ کیا مصیبت ہے جو میرے گلے پڑ گئی ہے۔ اب اگر کوئی سی لڑکی کو آپ یہی بات فون پہ کہہ دیں گے میں آج کل پریشان ہوں، 2-4 دفعہ سے کہہ کے دیکھیں، وہ کہے گی کوئی پیار کی بات کرو، کوئی اچھی بات کرو، یہ کیا تم مجھے باتیں سناتے ہو؟ یہ باتیں کوئی نہیں سنتا، یہ باتیں وہ سنتا ہے جس نے زندگی کا ساتھ نبھانا ہوتا ہے۔ تو کون ہے؟ آج آپ خود سے سوال کریں، وہ کون ہے جس کے آپ کے مرنے پر جنہیں فرق پڑے گا؟ وہ کون ہے جنہوں نے آپ کے مرنے پر آنا ہے؟ وہ کون ہے جنہوں نے آپ کا جنازہ اٹھانا ہے؟ وہ کون ہے جنہوں نے آپ کے بعد رونا ہے؟ وہی لوگ ہیں جو آپ کو ڈپریشن سے نکال سکتے ہیں، وہی لوگ ہیں جو آپ کا سہارا بن سکتے ہیں، وہی لوگ ہیں۔ ان کی باتوں کو آپ کو برداشت کرنا پڑے گا، انہیں اپنے ساتھ بٹھانا پڑے گا، ان کو اپنا بنانا پڑے گا، ان کو اپنی بات سنانی پڑے گی، ان کو سمجھانا پڑے گا۔ اگر وہ نہیں سمجھتے انہیں سمجھائیں کہ ہم ایسا چاہتے ہیں، ہم ایسا کر سکتے ہیں۔ اگر آپ انہیں سمجھا لیں گے، انہیں قائل کریں نا جیسے پہلے کیا کرتے تھے، انہیں قائل کریں، برداشت کریں۔ یہ رشتوں کی خوبصورتی ہے، یہ تعلقات کی خوبصورتی ہے۔ زیادہ نفرت بھی تکلیف دیتی ہے، زیادہ محبت بھی تکلیف دیتی ہے۔ تو آپ تو خوش قسمت ہیں کہ آپ کو اس طرح کے رشتے ملے ہوئے ہیں۔ جن کے پاس رشتے ہیں وہ انہیں سنبھال لیں، بات کہا کریں، بات سنا کریں، بات سنایا کریں، دعا لیا کریں، دعا دیا کریں، اور دعائیں لینے سے مقدر بدل جاتے ہیں، بیماریاں ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ اور میں آپ کو اپنا ذاتی ایک تجربہ بیان کرتی ہوں کہ مجھے گزشتہ آپ سارے جانتے ہیں، آپ نے میرے کالمز میں بھی پڑھا تھا، مجھے ڈینگی فیور ہو گیا تھا جس کی وجہ سے مجھے سال ہو گیا ہے، 2 دن پہلے اس کو سال ہو گیا ہے۔ میں نے پورا سال جو تھا اس میں اتنا زیادہ سفر کیا کہ میں نے اس کو برداشت کیا، وہ میری بہت زیادہ ویکنس مجھے ہو گئی تھی، اور الحمدللہ آج میں فٹ ہوں۔ اور اس میں یہ ہے کہ بہت ٹائم لگا اس کو ریکور کرنے میں، تو اس وقت میں نے یہ جانا کہ میرا اپنا کون ہے، اس وقت میں نے یہ جانا کہ میرے بعد کون روئے گا، اس وقت میں نے یہ جانا کہ میرے جانے سے کسے فرق پڑے گا۔ اس وقت مجھے یہ پتہ چلا کہ میں جب گرتی ہوں تو مجھے کون اٹھاتا ہے، وہ کون ہے جو میرا اپنا ہے۔ تو یقین کریں میری ساری غلط فہمیاں دور ہو گئیں، اور میں نے فیصلہ کر لیا میں نے ان لوگوں کے لیے جینا ہے، میں نے ان کی خواہشوں کے مطابق جینا ہے، میں نے یہ دیکھنا ہے یہ لوگ کیا چاہتے ہیں۔ کہیں ان کی دل، پہلے میں سمجھتی تھی ہم نے کسی کے لیے نہیں، ہم نے اپنے لیے جینا ہوتا ہے، ہم نے اپنے مقاصد کو حاصل کرنا ہوتا ہے، ہم نے اپنی چیزوں کو بس پانا ہوتا ہے جو ہم چاہتے ہیں۔ نہیں، ہمارے ساتھ کچھ لوگ ہوتے ہیں، ہم نے ان کے لیے جینا ہوتا ہے، ہمیں ان کی خواہشوں کو مد نظر رکھنا ہوتا ہے، ہمیں ان کی عزتوں کو مد نظر رکھنا ہوتا ہے، ہمیں ان کے باتوں کو سامنے رکھنا ہوتا ہے، ہمیں ان کی باتوں کو برداشت کرنا ہوتا ہے، ہمیں انہیں ساتھ لے کر چلنا ہوتا ہے۔ تب مجھے یقین ہوا کہ یہی میرے اپنے ہیں۔ تو میں نے تو سمجھ لیا ہے، کاش آپ بھی سمجھ لیں اور جلدی سمجھ آئیے گا
کہیں دیر نہ ہو جائے۔